والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله واتم برهانه واعظم شانه في حمد وسلام، اور حضور سرور کائنات، مغفر موجودات، زینت بزم کائنات، دستگیر جہاں، رب سار زمان، سید سرباراں، حامی بے قسم، محسن انسانیت، اسوہ آدمیت، احمد مصطفیٰ، جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار دوربار میں حضرت علیہ السلام عرض کرنے کے بعد، محتشم سامع حضرات، ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے پہلے 5 سال. خالق کائنات جل جلالہ نے اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ کمالات عطا فرمائے کہ آپ کی پوری کی پوری زندگی اتنے بلند مرتبے کی حامل بنے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے قرآن مجید برہان رشید میں لعامرک فرما کے اس بات کو ثابت کیا کہ میں اپنے محبوب کی پوری عمر کی قسم اٹھا رہا ہوں، اور جس کی خالق کائنات جل جلالہ قسم اٹھاتا ہے اس میں پھر کسی قسم کی کوئی کمی یا کوئی عیب اس چیز میں نہیں ہو سکتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک اتنی اعلیٰ چیز ہے کہ خالق کائنات نے پوری عمر کی قسم اٹھائی ہے. تو یہ آپ کی ولادت باسعادت سے لے کر وصال تک جتنا وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس عمر کا ہے، اس کا ہر لمحہ اتنا عظیم ہے کہ وہ ایک طرف خالق کائنات جل جلالہ کی توحید کی دلیل ہے اور دوسری طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی دلیل ہے، اور دوسری طرف وہ عمر مبارک اس کو خالق کائنات جل جلالہ نے مسلسل ترقیاں دی ہیں اور عروج دیا ہے. بلن آخرت خیر لک من الاولی، ہر بار والی گھڑی اس میں پہلے سے عظمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وقت میلاد جو گھڑی تھی اور عمر کا جہاں سے آغاز ہو رہا تھا، ایک تو نور کی تخلیق کا وقت ہے، وہ تو پوری انسانیت بلکہ پوری کائنات سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور پیدا کیا گیا، لیکن آپ کا ظہور کرسی جو ہے
اس وقت سے لے کر جس عمر کا آغاز ہو رہا ہے اس کی پہلی گھڑی اتنی سہانی تھی اور اس پہلی گھڑی کے اندر آپ کے درجات اتنے اونچے تھے کہ ایک طرف حضرت ابراہیم علیہ السلام مقام خلت پہ فائز ہوئے تو ان کا یہ مرتبہ تھا کہ وہ نعرہ نمرود میں پہنچے تو ان کے لیے نعرہ نمرود گلزار ہو گئی. وہ آگ جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے معاذ اللہ تیار کی گئی تھی, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس آگ کو گلزار بنا دیا گیا اور آپ کے جمال اور انوار نے نور کو نار میں, نار کو نور میں بدل دیا اور خالق کائنات جل جلالہ کی کمال شفقتوں کا اظہار ہوا. لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بوقت میلاد جو عمر کا آغاز ہے اس وقت اس قدر اللہ نے آپ کو کمالات عطا فرما دیے ہیں کہ آپ کی ولادت مکہ شریف میں ہوتی ہے اور ایران کی وہ آگ جو ہزار سال سے نہیں بجھی تھی, نہ کسی بارش سے وہ بجھ سکی اور نہ کسی آندھی سے وہ بجھ سکی, مسلسل جل رہی تھی. خالق کائنات جل جلالہ نے ہمارے آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کی پہلی گھڑی کو بھی اتنا جامع بنایا ہے کہ آپ کا میلاد تو مکہ شریف میں ہوا ہے لیکن سینکڑوں میل دور ایران کی آگ بجھ گئی ہے, جن کا بوقت میلاد عمر کے آغاز کے اندر اللہ کے ہاں اتنا بڑا مرتبہ ہے اور جن کی نورانیت اس قدر شدید انداز میں ہے اور اتنی تقویت ہے اور اتنی قوت ہے اس نور کے اندر کہ مکہ شریف سے لے کر ایران تک اس کے جو فیوز ہیں وہ فوراً پہنچے ہیں, اور اتنی بڑی آگ جو کبھی نہیں بجھ رہی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے ساتھ ہی وہ آگ بجھ گئی ہے. تو اس ولادت کے مرحلے کے بعد جو عمر کا دوسرا لمحہ ہے اور جو تیسرا چوتھا اور پانچواں لمحہ ہے اور پھر پہلا گھنٹہ جب مکمل ہوا اور دوسرا گھنٹہ عمر کا شروع ہوا, اس وقت سرکار کو اللہ نے کس قدر عروج عطا فرما دیا ہوگا جبکہ مقام خلت والے منصب کا اظہار اس وقت ہی ہو رہا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں گئے پھر وہ آگ گلزار ہوئی ہے. لیکن جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھی پیغمبر ہیں ابھی وہ پیدا ہی ہوئے ہیں تو اس قدر جلوے ساتھ لے کے آئے ہیں, مکہ میں ان کی جلوہ گری ہوئی ہے اور اتنے میل دور ایران کی آگ اس نور کو برداشت نہیں کر سکی اور وہ آگ بجھ گئی ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کا جھنڈا بلند ہو گیا ہے. یہاں سے عمر مبارک کا آغاز ہو رہا ہے اور بسم بتدریج خالق کائنات جل جلالہ نے اضافے دیے ہیں جن کی کوئی حد نہیں اور جن کو ناپنے کا کوئی معیار نہیں. خالق کائنات جل جلالہ نے اس واسطے ان ساری عظمتوں کو بیان کرنے کے لیے ایک ہی لفظ استعمال کر کے لعمرک کہہ دیا کہ محبوب میں تیری پوری عمر کی قسم اٹھاتا ہوں ولادت سے لے کر ایک گھنٹہ ہونے تک اور ایک گھنٹے کی عمر سے لے کر ایک مہینہ عمر ہونے تک اور ایک مہینہ عمر ہونے سے لے کر ایک سال کی عمر ہونے تک اور پھر جب تک آپ کی زندگی میں مسلسل ترقی ہوتی گئی ہے عمر بڑھتی گئی ہے پوری کی پوری زندگی میں ایک گھڑی بھی اے محبوب میں تجھ سے ناراض نہیں ہوا, تمہاری عمر میرے نزدیک اتنی اعلیٰ ہے اتنی ارفع ہے اور اتنی میری چاہتوں کا مرکز ہے, میں نے پوری زندگی کو اتنا پسند کر لیا ہے کہ میں مکمل زندگی کی قسم اٹھا رہا ہوں, اس میں کوئی ایک منٹ بھی قسم سے باہر نہیں نکالا گیا, پوری کی پوری زندگی خالق کائنات جل جلالہ نے محبوب علیہ السلام کی ایسی بنائی ہے کہ جس پر اللہ کی صداقت مہر لگا رہی ہے اور خالق کائنات کی قبولیت کی طرف سے اس سے بڑا اور اظہار کیا ہو سکتا تھا. فرما محبوب میں تمہاری مکمل عمر کی قسم اٹھا رہا ہوں. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کفار مکہ کے سامنے یہ کہہ دیا تھا فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون, جب میں نے اعلان نبوت نہیں کیا تھا تو قریش اس وقت بھی میں تمہارے پاس ہی تھا, میرا میلاد تمہارے سامنے ہوا ہے اور میرا بچپن کا زمانہ تمہارے سامنے گزرا ہے, میری زندگی کے پہلے 10 سال تمہارے اندر مکمل ہوئے, دوسرے 10 سال بھی تم نے دیکھے, تیسرے 10 سال بھی تمہارے بیچ میں گزرے
اور چوتھے 10 سال بھی اب مکمل ہو گئے، میں 40 سال کا ہو گیا، یہ میری پوری زندگی، یہ تمہید ہے میرے دعوے کی اور یہ دلیل ہے میرے اس مدعا کی جو میں اعلان کر رہا ہوں کہ خدا ایک ہے اور میں اس کا سچا رسول ہوں. میرے میلاد سے لے کر اس سانس تک کی پوری زندگی میں نے بطور دلیل بنا کے پیش کر دی ہے. اب تم میں طاقت ہے تو میری اس دلیل کو چیلنج کر کے دکھاؤ. 40 سالہ زندگی کا ایک لمحہ بھی ایسا نہیں گزرا کہ جس میں تم نے مجھ پہ عدم اعتماد کیا ہو. تم مجھے صادق و امین کہتے رہے ہو اور میری صداقتوں کی گواہیاں دیتے رہے ہو. لہذا آج بھی میں سچ بولتا ہوں، خدا ایک ہے اور میں اس کا سچا رسول ہوں. محتشم سامی حضرات، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے ہی ایک انقلابی پیغام کا آغاز ہو گیا تھا. سید آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہے، آپ جس وقت پیدا ہوئے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھوں سے زمین کو پکڑا ہوا تھا اور چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا ہوا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس انداز میں بوقت ولادت آپ کا وقوع نہیں ہوا جیسے دیگر بچوں کا ہوتا ہے، کوئی کسی طرح منہ کے بل گرتا ہے، کوئی سر کے بل گرتا ہے اور گرنے میں وہ بے اختیار ہوتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے مہذب طریقے سے اور سنجیدہ طریقے سے جیسے کوئی اختیار سے خود اپنے عمل کی تاسیس کر رہا ہو اور کسی انقلاب کی بنیاد رکھ رہا ہو، آپ نے دونوں ہاتھوں سے زمین پہ سہارا لیا ہوا ہے اور اپنا چہرہ مبارک آسمان کی طرف بلند کر رہے ہیں اور مٹھی زمین کی مٹی سے بھری ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس انداز میں جلوہ گر ہونا اس بات کو واضح کر رہا تھا کہ میں اس زمین پر اس انداز سے آیا ہوں، میں بے اختیار نہیں گرا، اختیار لے کے آیا ہوں. اور میں جو بلندیوں کی طرف دیکھ رہا ہوں تو اس پوری کائنات پہ غالب آنے والا ہوں، اور یہ زمین اور اس زمین کے جو مکی ہیں، جو بھی مظلوم ہیں اور جن کی بھی کوئی سننے والا نہیں ہے، میں آج ان کو بلندیاں دینے کے لیے آیا ہوں اور ان کو عظمتیں عطا کرنے کے لیے آیا ہوں. اسی وجہ سے طبقات ابن سعد میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا یہ جو مرحلہ تھا، اس وقت کے ایک بہت بڑے زیرک انسان نے یہ تعبیر کی تھی کہ آج تک کوئی بچہ اس انداز میں پیدا نہیں ہوا. وہ کہنے لگا، اگر میری فال صحیح ہے تو انہ لیظلم اہل الارض، یہ بچہ پوری زمین پہ غالب آ جائے گا. اس کا اس انداز میں دنیا میں جلوہ گر ہونا کہ جس طرح یہ پیدا ہوتے ہی بلندیوں کی طرف دیکھ رہے ہیں، یہ اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری اور عمر کے جو ابتدائی لمحات تھے، اس وقت سے ہی سرکار کی سیرت کے یہ باب روشن تھے. اور آپ جو قوم میں گری ہوئی ہے اور پستی اور کار ذلت میں جو چیزیں گری پڑی تھیں، ان کو سیا کی رفتوں تک پہنچانے کے لیے تشریف لائے تھے، اور آپ کا زمین پہ جلوہ گر ہونے کا انداز ہی اس بات کو ظاہر فرما رہا تھا. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے بعد کے جو دن ہے ان کا تذکرہ کرتے ہوئے انہوں نے اپنے اسلام کی تاریخ کو بیان کیا. یہ پہلے موضوع میں ذکر ہو چکا ہے کہ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کو سرکار کی ولادت کی خبر پہنچی تو آپ نے فوراً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وصول کیا، کعبہ کا طواف کیا، بلکہ کعبہ کے اندر داخل ہو کر آپ نے دعائیں مانگی. اور وہ محبوب جنہوں نے کعبے کو آباد کرنا تھا ولادت کے چند لمحوں کے بعد ہی کعبہ میں پہنچ چکے تھے، کعبہ کا طواف کر رہے تھے، اور رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان سرکار اسم گرامی محمد رکھ کے دنیا کو بتا رہے تھے کہ یہ وہ تشریف لائے ہیں، زمین والے بھی ان کی تعریف کرتے رہیں گے اور آسمان والے بھی ان کی ثنا کرتے رہیں گے. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو سرکار کے چچا جان ہیں، ایک دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہے تو کہنے لگے، مجھے جن باتوں نے محبوب تمہارا کلمہ پڑھنے پر مجبور کیا ان میں سے ایک بات تو وہ ہے جو تمہاری ولادت کے فوراً بعد اس کا ظہور ہو گیا تھا. میں اگرچہ کئی سالوں تک سوچتا رہا مگر سب سے پہلی بات
جس نے بلا کر مجھے تمہاری طرف آنے کی طرف مجبور کیا وہ بات تھی جب تم پگھوڑے میں تھے، میں دیکھ رہا تھا، رئیتک فی المہدی تناغل کمرا، میں نے دیکھا ہے تم پنگھوڑے میں لیٹے ہوئے بھی چاند سے باتیں کر رہے تھے. تناغل کمرا، جو لگتا تھا جیسے چاند سے سرگوشی کرتے ہو. فحیث اشرتا الیہ مالا، جس طرف بھی تم اشارہ کرتے تھے چاند ادھر ہی جھک جاتا تھا. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ سرکار کی صداقتوں کا اظہار کرتے ہوئے اور سیرت کے پہلے مہینے کی جو گواہیاں ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے اس بات کو واضح فرما رہے ہیں، محبوب تمہاری باتیں اس وقت ہی بڑی اونچی تھی، ہم زمین والے تمہارے تبسم کے منتظر تھے، آپ پنگوڑے میں لیتے ہوئے چاند سے سرگوشیاں کر رہے تھے. سرکار نے فرما، میرے چچا تم نے صرف یہی دیکھا کہ حیث اشرت الیہ مالا، کہ جدھر میری انگلی اٹھتی ہے چاند ادھر جھکتا ہے، اس کے سوا بھی بہت کچھ ہو رہا تھا. تم تو احدثہ ویحدثنی، وہ مجھ سے گفتگو کرتا تھا میں اس سے گفتگو کرتا تھا. کانا یلہینی عن البکا، میرے نہ رونے کی وجہ یہ تھی، تم نے کبھی بھی مجھے بچپن میں روتا نہیں دیکھا، وجہ یہ تھی کہ چاند مجھے رونے کا وقت ہی نہیں دیتا تھا، وہ مجھے مصروف رکھتا تھا، اس انداز میں میں مصروف رہتا تھا، میرا خیال ہی کہیں اور نہیں جاتا تھا، تم نے صرف چاند کی حرکت کو دیکھا، مزید یہ پتہ نہیں چل سکا کہ ہو کیا رہا ہے. میرے خدا نے مجھے ایسی زبان بخشی ہے، مجھے جن کا نبی بنایا ہے ان کی بولی بھی سکھائی ہے. اگر چاند جو ہے وہ 500 سال کی مسافت دور بولتا تھا، میرے کان پنگھوڑے میں بھی اس کی بات کو سن لیتے تھے، اور اس وقت بھی اللہ نے میرے کانوں کو یہ استعداد دی تھی، میں جیسے انسانوں کی بات کو سنتا تھا ایسے ہی چاند کی بات کو بھی سن رہا تھا. اگرچہ ایام ولادت کے آغاز کے اندر بچہ انسان کے الفاظ کے معنی کو بھی نہیں سمجھ رہا ہوتا اور اس وقت اس سے بھی محروم ہوتا ہے، لیکن یہ جو ساری کائنات کے رسول بن کے تشریف لائے ہیں، پنگھوڑے میں انسان تو کیا چاند کی بات سن رہے ہیں، قریب سے نہیں، فٹ 2 فٹ سے نہیں، 500 سال کی مسافت سے وہ بولتا ہے. اس ننی منی سماعت کا اتنا اللہ نے اس کو قوت بخشی ہے کہ 500 سال کی دوری سے بھی اگر امتی بول رہا ہے، پیغمبر پنگھوڑے میں بھی اس کی بات کو سن رہے ہیں. چاند تک پھر اپنی بات پہنچانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں، اس کی سنتے بھی ہیں اور اس تک اپنی بات پہنچاتے بھی ہیں، تب مکالمہ مکمل ہوتا ہے. فرمایا، کنت احدثہ ویحدثنی، وہ مجھ سے بات کرتا تھا میں اس سے بات کرتا تھا. اس میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ اتنی دور تک اپنی آواز پہنچا سکے، ورنہ اور بھی کسی سے بات کر لیتا. یہ سرکار کا پنگھوڑے میں کمال ہے، اتنی دور سے اس کی سنتے بھی ہیں اور اتنی دور سے اسے سناتے بھی ہیں، اور پھر اس سے سرگوشی ہو رہی ہے اور محبوب علیہ السلام پنگھوڑے میں لیتے ہیں. ابھی یہ زندگی کے ابتدائی لمحات ہیں اور ابتدائی ایام ہیں، اور اس وقت زور بازو اتنا ہے، وہ سیارہ، وہ چاند جو ٹنوں بھاری ہے اور بہت بڑا سیارہ ہے، جس کو حرکت دینا بہت بڑی فرشتوں کی جماعت کا کام ہے، لیکن سرکار کا زور بازو تو دیکھیے، ننی سی انگلی پنگھوڑے میں حرکت کرتی ہے، اس میں اتنی طاقت ہے کہ وہ جو ٹنوں وزن رکھتا ہے سیارہ، سرکار کی ننی سی انگلی کی حرکت کے ساتھ وہ فوراً متحرک ہو جاتا ہے، جھک جاتا ہے. جن کا اپنے پنگھوڑے کے وقت کی جن کی یہ طاقت تھی، خالق کائنات نے بعد میں کتنی عظمتیں عطا فرمائی ہوں گی. مالک کونین ہیں، وہ پاس کچھ رکھتے نہیں، دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں، اور جن کو سوئے آسماں پھیلا کے جل تھل بھر دیے، صدقہ ان ہاتھوں کا پیارے، ہم کو بھی درکار ہے، تیرے ہی دامن پہ پڑتی ہے ہر آسی کی نظر، ایک جانے بے خطا پر دو جہاں کا بار ہے. وہ انگلی جو اتنے بڑے بوجھ کو برداشت کر لیتی ہے اور اس کو حرکت دے لیتی ہے، یہ اس کا مقام ہے کہ وہ دونوں جہانوں کے بوجھ بھی اٹھا سکتی ہے.
چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں کیا اشاروں پہ وہ چلتا تھا کھلونا نور کا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آغاز زندگی میں ایسا منظر اللہ نے ان کو عطا فرمایا ہے, اس قدر ان کی جو حکومت ہے زبان کی اس کی تاثیر کو زہر کیا ہے. صرف فرش والے ہی ان کی بات کو تسلیم نہیں کرتے, پنگوڑے میں لیٹے ہوئے بھی آسمان والوں کو اپنے حکم کے تابع رکھتے ہیں اور انہیں چلا رہے ہیں. آج ان کی انگلی کے اشاروں پر جو چاند دوڑتا پھر رہا ہے یہ اس بات کا اظہار تھا, فرش والوں ان کے کلمہ تاثیر پر پہرا نہیں لگایا جا سکے گا, ان کا حرف سوز جام نہیں ہو سکے گا جو پنگوڑے میں لیٹ کے افلاک کی مخلوق کو اپنے حکم کے تابع کیے ہوئے ہیں. زمین کی کوئی چیز ان کا راستہ نہیں روک سکے گی اور ان کا پیغام آگے سے آگے بڑھتا چلا جائے گا. اور اس بات کا بھی اظہار کر دیا گیا یہ محبوب کتنے حسین ہیں اور ان کی کتنی عظمتیں ان کا انتظار کر رہی ہیں, ان کی زندگی کی ہر گھڑی جو ہے وہ کتنی بابرکت ہوگی, کتنی پرکیف ہوگی, کتنی نورانی ہوگی. جن کا آغاز میں حال یہ ہے کہ اللہ نے ان کے لیے کھلونے بھی نور کے بنائے ہوئے ہیں. جعل الشمس ضیاء والقمر نورا, قرآن کہتا ہے اللہ نے شمس کو ضیاء بنایا اور قمر کو نور بنایا. قمر کو نور اللہ نے کہا ہے. آج ایک انسان یہ سوچتے ہوئے وہ متحیر ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میں غلو کر رہا ہوں, اگر میں سرکار کو نور کہوں گا تو کہیں اس میں معاذ اللہ اللہ کی توحید میں کوئی فرق نہ آ جائے. خالق کائنات کا قرآن اسے جھنجھوڑ کے کہہ رہا ہے میرے محبوب کو نور کہتے ہوئے تمہاری زبان کیوں رکتی ہے, یہ وہ محبوب ہے جن کے کھلونوں کو بھی میں نے نور کہہ دیا ہے. جعل الشمس ضیاء والقمر نورا, قمر کو خدا نے نور کہا ہے اور یہ وہ قمر ہے جو سرکار کی انگلی کے اشارے پہ جھک جاتا ہے کہ کھلونا ہے. جن کے کھلونوں کو اللہ نے نورانیت بخشی ہے ان کی اپنی نورانیت کا حال کیا ہوگا, یہ محض نورانیت ہے. اور میرے محبوب علیہ السلام کی نورانیت نورانیت کاملہ ہے. یہ کھلونا چمکتا ضرور ہے مگر کسی کے نور سے چمکتا ہے, سرکار چمکتے ہیں اپنے نور سے چمکتے ہیں. وہ مخلوق میں سے کسی کے نور کے محتاج نہیں, صرف محتاج ہے تو خالق کے محتاج ہے. اور یہ چاند تو سورج کے نور سے چمکتا ہے, لہذا وہ مخلوق جس کا نور ادھارا ہو قرآن اسے بھی نور کہہ رہا ہے. جن کا نور اپنا ہے وہ کتنا بڑا نور ہوں گے. وہ جس جو چمکتا ہے تو صرف فضا روشن ہوتی ہے, اس سے آج تک ایک سینہ بھی روشن نہیں ہوا, اسے تو قرآن نور کہتا ہے. اور جن کے چمکنے سے 14 طبق بھی روشن ہوتے ہیں اور کروڑوں دل بھی چمک رہے ہیں, ان کے نور کا حال کیا ہوگا. جو صرف فضا کو روشن کرے وہ تو نور کہلائے, اور جو فضا کو بھی روشن کرے اور دلوں کو بھی روشن کرے وہ تو نور علا نور کہلاتا ہے. لہذا وہ صرف نور ہے, سرکار کا نور کامل ہے. چاند چمکتا ضرور ہے مگر ہنستا نہیں, چمکتا ہے مگر مسکراتا نہیں, چمکتا ہے مگر بولتا نہیں, چمکتا ہے مگر قرآن پڑھتا نہیں, چمکتا ہے مگر بدر میں جاتا نہیں, چمکتا ہے مگر مسلح پہ قرآن سناتا نہیں, چمکتا ہے مگر بندے کو مولا سے ملاتا نہیں. سرکار وہ نور ہے, چمکتے بھی ہیں, ہنستے بھی ہیں, چمکتے بھی ہیں, بولتے بھی ہیں, چمکتے بھی ہیں, جماعت کراتے بھی ہیں, چمکتے بھی ہیں, بدر میں جاتے بھی ہیں, چمکتے بھی ہیں, بندے کو مولا سے ملاتے بھی ہیں. قرآن اسے نور کہہ رہا ہے جو بڑھتا ہے تو گھٹ جاتا ہے. چھوٹا تھا ہلال تھا, ماہ کامل بنا, عروج کے بعد پھر زوال پذیر ہوا. جو عروج کے بعد زوال پذیر ہو جائے وہ تو نور کہلانے کا مستحق بن جائے, اور جن کی تاریخ میں عروج ہو زوال نہ ہو وہ کتنے بڑے نور ہوں گے. وہ چاند بڑھتا ہے تو گھٹ جاتا ہے, جو مدینہ کے چاند ہیں یہ مسلسل بڑھتے ہی جاتے ہیں, ان کی تاریخ میں گھٹنا نہیں ہے, ان کی تاریخ کے اندر گرن نہیں ہے, ہمیشہ عروج ہی عروج ہے. لہذا یہ وہ محبوب علیہ السلام ہے جن کا نور مخصوص نور نہیں, جن کا نور مطلق نور نہیں, کامل نور ہے.
کہ ان کے کھلونے بھی نور ہیں تو اکیلے کے نور کا حال کیا ہوگا؟ وہ نور صرف اگر اس کے سامنے ایک انچ کا پردہ بھی آ جائے تو چاند کی چاندنی اندر داخل نہیں ہوتی، لیکن یہ تو وہ نور ہے، اگر دار ارکم میں چمک رہے ہوں تو نور سیدنا عمر کے دل میں داخل ہو جاتا ہے، نور حبش تک پہنچتا ہے، فارس تک پہنچتا ہے، یمن تک پہنچتا ہے، نہ پہاڑ روکتا ہے، نہ کوسار روکتا ہے، نہ کوئی دیوار حجاب بنتی ہے، یہ ایسا مکمل نور ہے۔ لہذا یہ مستحق ہے اس بات کے کہ انہیں صرف نور نہیں بلکہ نور علی نور بھی کہہ دیا جائے۔ نور کامل اس انداز میں تھا، حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ یہ کہہ رہے تھے، محبوب مجھے جن باتوں نے تمہاری طرف مائل کیا ہے ان میں سے پہلے نمبر پہ وہ ہے جب آپ کی ولادت کی ابتدائی ایام تھے، میں نے جو منظر دیکھا ہے بالآخر اس نے مجھے، برادریوں کے سارے جتنے بھی میرے ارد گرد دائرے بنے ہوئے تھے، میں نے ہر چیز کو چھوڑ کر محبوب کا تمہارا کلمہ پڑھتے ہوئے غلامی کا پٹا گلے میں ڈال لیا ہے۔ محتشم صاحب حضرات، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے پہلے پانچ سال جو ہے، ان میں سے تقریباً چار سال آپ کے سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس گزرے ہیں۔ آپ ابھی بالکل ابتدائی ایام میں ہیں کہ حضرت حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالی عنہا مکہ شریف پہنچی ہے اور انہیں خالق کائنات جل جلالہ نے روز ازل سے منتخب کر رکھا تھا کہ نبی آخر الزمان کے لیے ان کا دودھ منتخب دودھ ہے، لہذا اگرچہ اور بھی بہت سی عورتیں پہنچی تھیں مگر اللہ کا انتخاب یہ تھا اور کسی کی توجہ اس طرف نہیں جا سکی اور کسی کو یہ توفیق نہیں ہو سکی۔ حضرت حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے انتخاب میں مکمل اتری ہے اور لہذا نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری آپ کی گود مبارک میں ہو گئی ہے۔ حضرت حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے قبل حضرت شعیبہ کا دودھ بھی سرکار پی چکے تھے جو ابو لہب کی لونڈی اور خادمہ تھیں، لیکن مستقل طور پر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے مدت رضاعت کے اندر مسلسل جن کا دودھ پیا ہے وہ کائنات کی عظیم خاتون حضرت حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے، اور جس وقت انہوں نے سرکار کو وصول کیا ہے اس وقت سے لے کر سرکار کا ہر لمحہ جو ان کے پاس گزرا ہے حضرت حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کا ایک ایک لمحہ اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ واقعی جو ان کے ہاں جلوہ گر ہوئے ہیں وہ کائنات کو بلندیاں دینے آئے ہیں۔ اگر حضرت حلیمہ کی نسبت ان کی طرف ہو گئی ہے اور ان کے خاندان کی طرف اور گھر کی طرف ہو گئی ہے تو یہ ساری چیزیں بھی سرکار کی عظمتوں سے بالا اور ارفا ہو گئی ہیں۔ یہاں تک کہ پہلا دن ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت حضرت حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس جلوہ گر ہوئے ہیں، حضرت حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے خاوند کہنے لگے، یا حلیمہ تو قد اخذت نسمتن مبارکتن، حلیمہ فیصلہ تم نے بہت اچھا کیا ہے، یہ روح جو ہم نے حاصل کی ہے یہ لگتا ہے بڑی برکت والی روح ہے، نسمہ مبارکہ ہے، یہ ہماری طرف برکتیں لے کے آ گئے ہیں، ہمارے ہر حال میں برکت آ گئی ہے، ہر حیثیت میں برکت آ گئی ہے، سواریوں میں برکت ہے، دودھ میں برکت ہے، گھر کے ماحول میں برکت ہے، امن و امان میں برکت ہے۔ وہ گدی اور وہ اونٹنی جن کی حیثیت سرکار کی آمد سے پہلے اور نسبت سے پہلے یہ تھی کہ وہ سب سے پیچھے چلتی تھی اور ان میں کسی قسم کی کوئی طاقت موجود نہیں تھی، گدی جو تھی وہ ویسے کمزور ہو چکی تھی اور اونٹنی کے پستان خشک ہو چکے تھے۔ محبوب علیہ السلام کی جلوہ گری ہوئی ہے، وہ گدی فوراً تین سجدے کرتی ہوئی اپنا سفر شروع کرتی ہے اور تمام سواریوں سے آگے گزرتی ہے، جس پشت پہ سرکار تشریف فرما ہوئے اپنے میدان میں سب سے آگے گزر گئی ہے۔ بلکہ حضرت حلیمہ صادیہ رضی اللہ تعالی عنہا تو کہتی ہے کہ جس ماحول میں رہ رہی تھی کہا کہ کچھ آثار ایسے تھے، لوگ اپنے ریوڑ بھیجتے تھے اور واپس بکریاں آتی تھیں تو بکریاں بھی بھوکی ہوتی تھیں اور نیچے دودھ بھی نہیں ہوتا تھا، اور میری بکریاں جس طرف جاتی تھیں وہ سیر ہو کے آتی تھیں اور دودھ بھی بہت سا ہوتا تھا، یہاں تک کہ لوگ اپنے غلاموں کو جھڑکیاں دیتے تھے کہ جدھر حلیمہ صادیہ کی بکریاں جاتی ہیں تم ادھر کیوں نہیں لے جاتے،
ان کی بکریاں تو سیر ہو کے آتی ہے اور اتنا دودھ ہوتا ہے اور تم سارا دن پھرتے رہتے ہو اور بکریاں بھوکی لے کے آتے ہو. حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے بار بار لوگوں نے میری بکریوں کی چراگاہ کا تعاقب کیا اور بکریاں وہاں لے کے پہنچے, ایک ہی جگہ میں بکریاں چرتی تھیں پھر بھی میری سیر ہو جاتی تھی, ان کی بھوکی رہتی تھی, ان کی بکریوں کے پستان دودھ سے خالی ہوتے تھے, میری بکریوں کے پستان دودھ سے بھرے ہوتے تھے اور سرکار کی عظمتیں اعلان کر رہی تھیں. لوگوں یہ محبوب ان کے قدموں کی طرف جو چیز منسوب ہو جاتی ہے سارے زمانے میں سے اس کا انداز نرالا ہو جاتا ہے. جن کے ساتھ تعلق کی بنیاد پر ایک ہی ماحول کی بکریوں میں بھی فرق آ گیا ہے, اگرچہ چراگاہ ایک ہے, ان کی تخلیق ایک جیسی ہے, بکریوں کی قسم ایک جیسی ہے, لیکن جو سرکار کے گھر کی ہے, جس گھر میں سرکار جلوہ گر ہے, وہ بکریاں دیگر بکریوں سے ممتاز ہو گئی ہے. تو یہ قیامت تک کے لیے یہ لمحہ فکریہ دیا جا رہا تھا جب ایک ہی طرح کی مخلوق ہونے کے باوجود فرق زمین و آسمان کا بن چکا ہے. ایسے ہی انسانی ماڈل تو بظاہر ایک جیسے ہوں گے لیکن جن دلوں میں سرکار کا عشق ہوگا ان کی حیثیت معاشرے میں اور ہوگی, اور جن میں عشق نہیں ہوگا پیکر تو وہی انسان کے ہوں گے مگر اسی چراگاہ میں بھوکے رہ رہے ہوں گے, ان کے پلڑے میں کوئی چیز نہیں ہوگی, ان کے دامن میں کوئی شے نہیں ہوگی, بظاہر نظر ایک جیسے آ رہے ہوں گے لیکن جو سرکار کی محبت میں پختہ ہو چکے ہیں قیامت کے دن پتا چلے گا اسی بازار سے کتنا کما کے لے جا رہے ہیں. محتشم سامی حضرت, حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے گھر کے حالات مسلسل کتب سیر میں ابن ہشام اور امام زہبی اور ابن سعد اور دیگر ابن کثیر وغیرہ سب نے اسی انداز میں ان کو لکھا ہے, اور بسن یہ ساری چیزیں موجود ہیں. یہاں تک کہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے پہلے دو سال مکمل ہوئے, حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں وعدے کے مطابق میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں پہنچی کہ جو ہمارے ذمہ ڈیوٹی تھی وہ تو پوری ہو گئی ہے, مگر جو کچھ ہمیں ان کے قدموں سے ملا ہے ہمارا یہ تقاضا ہے کہ آمینہ یہ بیٹا مزید کچھ وقت کے لیے ہمیں عطا فرما دو. بار بار یہ تقاضا کر رہی تھی حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ, ان کی بات کو تسلیم نہیں کر رہی تھی کہ پہلے اتنی دیر یہ میرا لخت جگر مجھ سے جدا رہا اور حکمتوں کے پیش نظر ہم نے تمہیں عطا کر دیا اور روز ازل سے تمہارے گھر کا انتخاب تھا, لیکن اب یہ بات جو ہے میں اس کو برداشت نہیں کرتی. لیکن حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے میں نے کئی ہیلے اختیار کیے اور کئی دلائل دیے. میں نے کہا کانا غلامن جفرن, دو سال کی عمر تھی مگر سرکار کی تخلیق کے لحاظ سے آپ اپنی عمر کے لحاظ سے دو سال میں اتنے مضبوط اعضاء والے بن چکے تھے کہ عام بچہ اتنی عمر میں ایسے کبھی اعضاء والا نہیں ہوتا. حضرت حلیمہ کہتی ہے میں نے وبائے مکہ کا ذکر کیا کہ یہاں اگر یہ رہتے ہیں تو ابھی وبا کے حملے کا خطرہ ہے, مزید کچھ وقت انہیں اس دیہات میں گزارنا چاہیے. میں بار بار دلائل پیش کرتی رہی, میرے پیش نظر تو اپنے گھر کی وہ عظمتیں تھیں جو مسلسل ان کے قدموں سے بالا ہو رہی تھی. میں نے بار بار درخواستیں پیش کی ہیں, یہاں تک کہ سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا جو پوری کائنات کے لیے سخاوت کا مصدر بن کے آئی ہے, انہوں نے سخاوت کرتے ہوئے محبوب کو پھر ہمارے سپرد فرما دیا. جس وقت اب واپس آئی ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا تیسرا سال شروع ہو چکا ہے, حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے اب نئے آفات پہ نئے سورج طلوع ہو رہے تھے, ہم نے ایسے مناظر دیکھے جو کبھی بھی انسان نے پہلے نہیں دیکھے تھے. یہ چند مہینے گزرے ہیں کہ ایک دن یہ اپنے رضائی بھائی کے ساتھ بکریوں کے اندر کھڑے تھے اور گھر کی پچھلی سائڈ میں موجود تھے. اچانک حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیٹا دوڑتا ہوا آ گیا اور اس نے کہا امی جی وہ ہمارے قریشی بھائی جو ہے ان کو دو آدمیوں نے آ کے پکڑ لیا ہے, سفید کپڑے انہوں نے پہنے ہوئے ہیں اور انہوں نے پکڑ کے ان کو لٹا لیا ہے. حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے میں دوڑ پڑی
اور سرکار کے رضائی والد بھی دوڑ پڑے، ہم جس وقت پہنچے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے بیٹھ چکے تھے اور بظاہر چہرے پہ کچھ نقاہت کے آثار بھی نظر آ رہے تھے. سب سے پہلے میں نے جا کے سینے سے لگایا اور پھر آپ کے رضائی باپ نے آپ کو سینے سے لگایا. ہم نے پھر پوچھا کہ محبوب ہوا کیا ہے، وجہ کیا ہے، یہ کیا معاملہ تھا؟ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی بیان کیا اور پھر صحابہ کے سامنے بھی بیان کیا. 2 سال 2.5 سال زیادہ سے زیادہ 3 سال کی عمر بن سکتی ہے، جتنے بھی کرائم اکٹھے کیے جائیں. اس وقت میں ایک بچے کو کیا خبر ہوتی ہے کہ مجھے کس نے پکڑا تھا، کیوں پکڑا تھا، کیا کیا تھا؟ قربان جاؤں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی اس طلوع سحر میں کہ جس میں اللہ نے اتنے کمالات رکھے ہیں، سرکار کی بعد والے کمالات کا حال کیا ہوگا؟ محبوب علیہ السلام صحابہ کے سامنے بیان کر رہے تھے، میں کھڑا تھا کہ 2 فرشتے آ گئے، علیہم ثیاب بیض، انہوں نے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، احدانی، ان دونوں نے مجھے پکڑا، فاجانی، دونوں نے مجھے لٹا لیا، فشقانی، انہوں نے میرا پیٹ شق کیا، میرا دل بہر نکالا، دل بہر نکالا. ان کے پاس ایک بہت بڑا برتن تھا جس میں برف رکھی ہوئی تھی، اس سے انہوں نے میرے دل کو غسل دیا اور پھر میرے دل کو میرے سینہ میں واپس لوٹا دیا. میرے بھائیوں، اس میں جتنی عظمتیں ہیں یا جو کچھ سبق ہم میں موجود ہے وہ کسی 1-2 گھنٹے کی بحث کا موضوع نہیں، وہ مہینوں بحث کا موضوع ہے. لیکن یہ تو ذہن میں رکھیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کی جس موڑ پہ اب ہیں، اس وقت بھی اللہ نے ان کو یہ کمال بخشا ہے، پوری کائنات کے زیرو انسان اس وقت تک زندہ ہے جب قلب قالب میں موجود ہے. اگر قلب کی حرکت بند ہو جائے، اگرچہ وہ موجود ہی ہو، پھر بھی وہ زندہ نہیں رہ سکتے. یہ وہ محبوب ہے، حیات بھی ان کی امت میں شامل ہے اور موت بھی ان کی امت میں شامل ہے. یہ پوری مخلوق کے رسول ہے، خلق الموت والحیات، موت بھی مخلوق ہے، حیات بھی مخلوق ہے، اور سرکار موت کے بھی رسول ہیں، حیات کے بھی رسول ہیں. انداز کیسا ہے؟ باقی جسم تب زندہ ہوتے ہیں جب دل بھی ہوتا ہے، دل کی دھڑکن بھی ہوتی ہے. محبوب کا پیکر وہ ہے، اگر قلب اثر دل سے نکال لیا جائے پھر بھی زندگی ختم نہیں ہوتی، زندگی بھی برقرار رہتی ہے، زندگی کا ادراک بھی برقرار رہتا ہے. فرمایا میں دیکھ رہا تھا، انہوں نے میرے دل سے ایک ایسی چیز نکالی ہے اور اس کو دور کیا ہے جس میں بظاہر انسان کے اندر وہ چیز کبھی یہ احتمال پیدا ہو سکتا ہے کہ اگر ممکن ہو تو کسی طرح شیطان اس جگہ اثر کر سکتا ہے، لیکن خالق کائنات جل جلالہ نے مجھے یہ کمال بخشا ہے کہ وہ جگہ ہی ختم کر دی ہے، اس کو بہر پھینک دیا گیا ہے. اور خالق کائنات نے ایمان، حکمت اور ساری بلندیوں سے میرے دل کو معمور فرما دیا ہے، مملوک کر دیا ہے. اور اس انداز میں اگرچہ یہ سب کچھ اللہ کی حکمت سے پہلے بھی ہو سکتا تھا، مگر یہ واضح کرنا مقصود تھا لوگوں ان کے بارے میں زندگی موت کی باتیں یوں نہ کرنا جیسے دوسروں کے بارے میں کی جاتی ہے. ہم نے کئی بار ان کا شک صدر کروا کے اس بات کو ظاہر کروا دیا ہے کہ ان کا قلب مبارک پیٹ کے اندر دھڑک رہا ہو پھر بھی زندگی برقرار رہتی ہے، اور پیٹ سے بہر دھڑک رہا ہو پھر بھی زندگی برقرار رہتی ہے. محتشم سامی حضرت، اب اس مقام پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اس کے بعد قال احدہما لصاحبہ، ان دو میں سے ایک نے دوسرے سے کہا، ذل ہو بعشرات من امتہ، ان کا وزن کرو، ایک طرف یہ ہو اور دوسری طرف ان کے 10 امتی ہو. سرکار فرماتے ہیں انہوں نے میرا وزن کیا 10 امتیوں کے ساتھ، فوزنتہم، میرا وزن ان 10 سے زیادہ تھا. پھر قال احدہما لصاحبہ ذل ہو بعلف من امتہ، کہ ان کو ان کی امت کے 1000 کے ساتھ وزن کرو، فوزنونی فوزنتہم، جب انہوں نے میرا وزن کیا تو میں 1000 سے بھی زیادہ وزن والا تھا. تیسرے نمبر پہ ایک فرشتہ دوسرے کے کہنے لگا، چھوڑ دو اب اس بات کو، ہمیں یقین ہو گیا ہے، لو تازنہ بے جمیع امتہ،
لَوَزَنُهُمْ، اگر تم ان کا پوری امت کے ساتھ وزن کرو گے پھر بھی ان کا پلڑا بھاری ہوگا. یہ ابتدائی ایام ہے، یہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا تیسرا سال ہے. سیر کی کتابیں اس بات پہ گواہی دے رہی ہیں، اس سے درجنوں سینکڑوں مسائل نکلتے ہیں، مگر میں توجہ آپ کی ایک مسئلے کی طرف کرا رہا ہوں. آج تک لوگوں کو غلطی ہے کہ انہیں 40 سال تک پتہ ہی نہیں تھا کہ میں نبی بھی ہوں یا نہیں ہوں. جو تیسرے سال میں امتیوں کی بات کر رہا ہے، امتیوں کی امتی ہونے کی خبر ہے تو اپنے نبی ہونے کی خبر کیسے نہیں ہے؟ ایک ان میں سے کہہ رہا تھا ان کا وزن 10 امتیوں سے کرو، ان کا وزن ان کی 1000 امتی سے کرو، اور ان کا وزن ان کی ساری امت سے کرو. فرمایا جب بھی کرتے تھے میرا پلڑا بھاری ہوتا تھا. پھر یہ کہہ کے انہوں نے بات ختم کر دی کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے، اگر پوری امت، پوری امت سے مراد امت اجابت لے لو تو پوری انسانیت نہیں، اور پوری امت سے مراد اگر امت دعوت لے لو تو پوری انسانیت ہے. خواہ وہ یہودی ہو، خواہ وہ عیسائی ہو، خواہ وہ مجوسی ہو، خواہ وہ بت پرست ہو، خواہ وہ مسلمان ہو، پوری انسانیت اگر ایک پلڑے میں رکھ دی جائے، اور محبوب بچپن میں ہی اگر ایک پلڑے میں ہو، فرمایا یہ ساری انسانیت پہ بھاری ہے. لفظ کیا ذکر کیا؟ امتی کا. پتا چلا اس وقت بھی سرکار کو خبر تھی جب امتیوں کی گواہیاں ہو رہی تھی اور سرکار بیان کر رہے تھے کہ امتی، میرے امتی، جن کے امتیوں کا ذکر اس وقت ہو رہا تھا اور وہ باخبر تھے کہ اللہ نے میرے لیے امتی بھی بنائے ہیں. یقیناً ان کو یہ خبر تھی کہ امتی اس کے ہوتے ہیں جو نبی ہوتا ہے. محتشم سن حضرات، اس مقام پر جس وقت یہ تیسرا سال تقریباً مکمل ہو گیا، حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں اب مجھے بڑی تشویش لاحق ہوئی کہ یہ جو اس طرح کے حملے شروع ہو گئے ہیں، خدا نخواستہ اگر نقصان ہو گیا تو ہم سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کیا جواب دے سکتی؟ لہذا دونوں نے ارادہ کر لیا، حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے خاوند، وہ مکہ شریف سرکار کو لے کے پہنچ گئے. جس وقت سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا تو اتنی حیرت سے پوچھا، ما اقدامہ کے یا زیر، اے حلیمہ کس وجہ سے آ گئی ہو؟ تم نے تو مجھ سے بڑا جھگڑا کر کے یہ محبوب لیا تھا اور 2 سال مزید مہلت مانگی تھی، ابھی وہ وقت پورا نہیں ہوا اور تم پہلے ہی ان کو لے کے واپس آئی ہو. بتاؤ تو صحیح، اتنا جو تمہارا قلبی میلان تھا کیا وہ بدل گیا؟ اب تمہارا جی سیر ہو گیا اور ان کو پہلے ہی لے کے واپس آ گئی ہو، یا کوئی اور وجہ ہے جس کی وجہ سے واپس آ گئی ہو؟ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے، اے سیدہ آمینہ، سیر تو ان سے پوری زندگی بھی نہیں ہوں گی، جو کچھ مجھے ان کے قدموں سے ملا ہے اس کی وجہ سے میرا ضمیر یہ تقاضا کرتا ہے کہ کبھی مجھ سے جدا نہ ہو. مگر اے سیدہ کائنات، امانت بھی بڑی چیز ہوتی ہے، یہ کائنات کا سرمایہ ہے اور اللہ کی وہ امانت ہے جو سب سے بڑی امانت ہے، ان سے بڑی کائنات میں کوئی امانت نہیں. یہ میری نگرانی میں ہے، میں نے ان کے بارے میں کچھ ایسے حملے دیکھ لیے ہیں، مجھے خدشہ ہے کہیں نقصان نہ ہو جائے، میں یہ بوجھ اٹھا نہیں سکی، اور ہمارا گھرانہ اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتا کہ پوری کائنات کے محبوب کے بارے میں ہم کو جواب دے سکے. ہمارے پاس اتنے وسائل اب نہیں ہیں، اور ہمارا پاس جو اتنا ہمارے پاس انتظام نہیں ہے، ہم کسی ہاتھ سے ایسا دفاع کر سکیں گے؟ آپ اتنے دور دور سے چیزیں زہر ہونے لگی ہے. اے سیدہ، اس وجہ سے مجھے خطرہ لاحق ہوا کہ جو ڈیوٹی تھی وہ پوری کر دی ہے، اب کہیں نفلی ثواب کماتے ہوئے وہ اصل فرض کا ثواب بھی ختم نہ ہو جائے، میں اس واسطے ان کو لے کے آ گئی ہوں. حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے، تم کھول کے میرے سامنے بات کرو، وجہ کیا ہے؟ ابھی تم بات پوری نہیں کر رہی. حضرت حلیمہ کہتی ہے، میں آہستہ آہستہ بات کھولتی گئی، انہوں نے مجھے اس وقت تک چھوڑا نہیں، سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے، جب تک میں نے اصلی بات نہیں کی. بالآخر میں نے بتا دیا، اے سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ کے یہ کھیل رہے تھے، یہ کھڑے تھے، ایام میں اپنے بکریوں میں موجود تھے، حکمت کے تقاضے پورے ہو رہے تھے اور تقدس معاب لمحات گزر رہے تھے. ادھر سے 2 آدمی آئے ہیں، انہوں نے ان کو پکڑا ہے، ان کا سینہ شک کیا ہے، کانٹوں
کے نشان اب تک موجود ہیں، بدن پہ نکات بھی آئی ہے اور ہم نے جا کے دیکھا ہے، اب اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں۔ میرے خاوند نے یہ کہا قد مصیبہ، ان پر کوئی مصیبت آ گئی ہے، لہذا اب مزید ختم نقصان ہو سکتا ہے۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ امانت آپ کے سپرد کر دیں۔ جس وقت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ بات سنی، زمانہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عظمتوں کو سلام کرتا ہے اور ہم ان کی عظمتوں کو یقیناً دل سے تسلیم کرتے ہیں، مگر یاد رکھنا کچھ لمحے وہ تھے کہ جو سیدہ حلیمہ کو دیکھنے نصیب نہیں ہوئے اور وہ سرکار کی والدہ محترمہ کا ہی حصہ تھے۔ فرمائے حلیمہ اتخوفت علیہ الشیطان، کیا تمہیں یہ خطرہ لاحق ہو گیا کہ کہیں شیطان ان پہ غالب آ جائے گا، یعنی جن آ جائیں گے اور جنوں کا حملہ ہو جائے گا اور یہ مغلوب ہو جائیں گے، وہ غالب ہو جائیں گے، کیا تمہیں یہ خطرہ لاحق ہو گیا کہ یہ ماں نظر آنے والی مخلوق ان پہ کہیں حملہ کر رہی ہے اور تم ڈر گئی ہو؟ حضرت حلیمہ کہتی میں نے کہا نام، ہم مجھے تو یہ خطرہ لاحق ہے، ہمیں نظر ہی نہیں آتے وہ مخلوق، اور ادھر حملہ کر جاتی ہے تو کہیں نقصان نہ ہو جائے۔ میں نے اس خوف کے پیش نظر اے آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تمہاری امانت تمہارے سپرد کر دی ہے، قربان جاؤں مخدومہ کائنات اور والدہ رسول حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بصیرت پر، ان کے ایمان پر، ان کے یقین پر، ان کی عظمتوں پر، ان کی رفاتوں اور ان کی سعادتوں پر، کتنا اللہ نے ان کو یقین عطا فرمایا تھا۔ انہوں نے خدا کے نام کی قسم اٹھا کے کہا اے حلیمہ تم کون سی بات کرتی ہو، لیس علیہ للشیطان سبیل، پوری دنیا پہ جن کنٹرول کر سکتے ہیں مگر میرے اس لکھتے جگر کے قریب نہیں آ سکتے، شیطان کا یہاں کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہ الفاظ سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہیں، ابھی سرکار کا یہ ابتدائی زمانہ ہے۔ فرمایا شیطان ان کے قریب نہیں آ سکے گا، حلیمہ تم کیسی باتیں کرتی ہو، یہ شیطان کی کاروائی نہیں تھی، یہ رحمان کے فرشتوں کی کاروائی تھی جو آ کے ان کو پکڑ کے لے گئے تھے، شیطان کا کوئی راستہ نہیں ہے، ما علی الشیطان سبیل، کسی طرح بھی شیطان ان کے قریب نہیں آ سکتا، انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا، شیطان بڑی طاقتوں والا ہے مگر ان کے سامنے ہمیشہ مغلوب ہے۔ سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا بار بار اظہار فرما رہی تھی اور کائنات میں یہ بات ثابت ہو رہی تھی، یہ تو وہ محبوب ہے جن کی عمر کو دیکھ کے بھی شیطان بھاگ جاتا ہے، ان کے قریب کیسے آ سکے گا؟ فرمایا ان پر شیطان کا کوئی بس نہیں چلتا، لہذا اے حلیمہ تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، وہ شیطان کا کام نہیں تھا۔ میں تمہیں بتانا دوں کہ اس بچے کی حقیقت کیا ہے۔ سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا اب انکشاف کرتی ہے، حلیمہ وقت جو تم کو میں نے دے دیا تھا تم نے خود ہی اس کا حصہ پہلے ہی گزرنے کے پہلے ہی تم آ گئی ہو، اب واپس تو تمہیں نہیں دوں گی، لیکن یاد رکھنا ان کے کمالات بہت تم نے دیکھے ہیں اور عظمتیں تم بیان کرتی ہو، مگر کچھ وہ مضمون ہے جو صرف میں نے پڑھا ہے، دنیا میں اور کوئی نہیں پڑھ سکا، یہ صرف میرا خاصہ ہے، یہ میرا حصہ ہے، کیونکہ جس گود میں یہ محبوب کھلا ہے وہ گود میرے سوا کوئی گود نہیں ہے، جس جگہ کو اللہ نے اس آخری پھول کے کھلنے کے لیے منتخب کیا ہے وہ گلستان میرے سوا کوئی اور نہیں ہے۔ اے حلیمہ یاد رکھ میں نے یہ کیوں کہہ دیا کہ شیطان ان کے قریب نہیں آ سکتا، بات یہ ہے اذا حملتو بھی، اب تو یہ پیدا ہو گئے اور تمہارے سامنے موجود ہے، ایک وقت وہ تھا جب یہ دنیا میں ظاہر نہیں ہوئے تھے، جس وقت یہ میرے پیٹ میں جلوہ گر تھے اور بصورت حمل یہ موجود تھے، رائی تو فی المنام، میں نے یہ خواب میں دیکھا تھا، خرج منی نور ادا علیہ منہ اعناق الابل ببصرہ من شرد الشام، میں نے یہ خواب میں دیکھا تھا جب وقت حمل تھا، وقت ولادت کی حدیث بات کی بات ہے، اس وقت میں دیکھ رہی تھی ایک نور مجھ سے نکلا ہے اور اتنا بڑا نور تھا، بصرہ شام کا شہر ہے، وہاں کے محلات میرے سامنے روشن ہو چکے تھے۔ اے حلیمہ یہ مغلوب ہونے والے نہیں، یہ غالب آنے والے ہیں، جن کا بوقت حمل نور کا یہ عالم تھا کہ مکہ سے کرنیں اٹھی ہیں، شام پہ جا کے فتح کے جھنڈے لہرا رہی ہیں، جب ولادت ہوئی تھی میں نے اپنی آنکھوں سے پھر منظر
دیکھ لیا تھا. اے حلیمہ یاد رکھنا یہ دنیا میں مغلوب ہونے کے لیے نہیں آئے بلکہ ہر چیز پر غالب ہونے کے لیے آئے ہیں. یہ دلیل پیش کی کہ وہ کاروائی شیطان کی نہیں تھی. شیطان ہرگز کوئی راستہ یہاں اپنا نہیں سکتا, اس کی کیا مجال ہو سکتی ہے. اے حلیمہ یاد رکھنا میں تمہیں وہ بات نہ بتا دوں جو میرے پاس موجود ہے, تجھے اس کی خبر نہیں ہے. جب یہ صورت حمل میں تھے اس وقت میں نے خواب میں دیکھ لیا تھا کہ اس وقت مکہ شریف سے لے کر ایک شہر ہے بصرہ, بصرہ تو عراق کا شہر ہے مگر حدیث شریف میں جو شہر جس کا ذکر ہے یہاں پر وہ بصرہ ہے. کچھ لوگ غلطی سے اس کو بھی بصرہ ہی پڑھ دیتے ہیں. بصرہ کے آخر میں تا مدورہ ہے, گول تا جو حالت وقف میں ہا بن جاتی ہے, اور یہاں آخر میں الف مکسورہ ہے جس طرح کہ موسیٰ اور عیسیٰ کے آخر میں ہے. یہ بصرہ ہے, یہ شام کا شہر ہے, یہ بغداد اور بصرہ کے مقابلے میں زیادہ دور ہے مکہ شریف سے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری سے پہلے ہی ابھی جو صورت حمل میں ہے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہی تھی, اس وقت ان کے انوار کا عالم یہ تھا کہ میں دیکھ رہی تھی بصرہ تک نور کے جھنڈے لہرا چکے تھے. لہذا شیطان کی کیا مجال ہے کہ ان کے قریب آ کے ان پہ غالب ہو سکے. یہ تو دور دور تک شیطان کو اپنے غلاموں پہ بھی غالب نہیں آنے دیں گے. محتشم سامی حضرات, سید آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس وقت کی جو صورتحال تھی اس پر اپنے یقین کے ساتھ یہ الفاظ ثابت فرما دیے. اب ان کے ایمان کے بارے میں کیسے شک ہو سکتا ہے جو خود حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی سمجھا رہی تھی کہ یہ محبوب سوز یقین ہے, منبع ایمان ہے, یہیں سے ایمان کی ندیاں پھوٹیں گی اور یہیں سے آگے سارے سیلاب ہوتے جائیں گے. خالق کائنات جل جلالہ نے جن کی عمر کی ابتدائی سال اتنے کمال والے بنائے ہیں, وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى کا صورتحال اور منظر کیا ہوگا. اسی دوران حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں, ایک دن میں نے دیکھا شدید دھوپ میں جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے اور ساتھ رضائی بہن بھی تھی, تو میں نے آپ کی رضائی بہن سے غصے کا اظہار کیا کہ تم ساتھ لے کے کیوں نکلی, کتنی شدید دھوپ ہے اور انہیں تکلیف ہوئی ہے اور تم نے کوئی خیال نہیں کیا. تو انہوں نے کہا امی جی تم دھوپ کی بات کرتی ہو, میں نے تو عجیب منظر دیکھا ہے, رہی تو غمامتن تزلو علیہ, میں دیکھتی رہی ہوں ایک سایہ ان کے ساتھ ساتھ چلتا ہے, ان پہ سایہ کرتا ہے. اذا وقف وقف واذا سار سار, جب یہ ٹھہرتے تھے وہ سایہ بھی ٹھہر جاتا تھا, جب یہ چلتے تھے وہ سایہ بھی حرکت کرتا تھا, موبائل سایہ ان کے ساتھ موجود تھا. اللہ نے اس کو یہ ادراک بخشا ہے, محبوب کے ساتھ اس کو لگا دیا ہے, جدھر یہ چلتے ہیں ادھر سایہ چلتا ہے, جدھر یہ ٹھہرتے ہیں ادھر سایہ ٹھہرتا ہے. یہ ان کی زندگی کے ابتدائی سال کا حال ہے جن کے ساتھ سایہ چل رہا ہے. کل جب اعلان نبوت فرمائیں گے تو پورا زمانہ ساتھ چل پڑے گا. سایہ ساتھ ہے اور دھوپ نہیں لگنے دیتا, یہ زہر کیا جا رہا تھا. آج یہ سایہ جو بچپن میں ہی دھوپ سے انہیں محفوظ رکھ رہا ہے, قیامت تک کے لیے ان کی عظمتوں کے سورج جو ہے ان کو گرہنوں سے محفوظ کر دیا گیا ہے. کہیں بھی کوئی گرہن ان کی عظمت کے سورج کو کسی طرح بھی بے نور نہیں کر سکے گا, اور زمانے میں جدھر جدھر بھی ان کی محبت تاراج ہوگا ذرے بھی آسمان کے ستارے بن کے چلے جائیں گے. گفتگو کو ختم کر رہا ہوں. حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ جو سرکار کو لے کے واپس پہنچی, اس کی وجہ کچھ اصحاب سیر نے ایک دوسری بھی بیان کی ہے, وہ یہ ہے کہ اکاز کا میلہ جو تھا اس میں سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ سرکار کو لے کے گئیں. عمر وہی 4 سال کے پہلے کی ہے جس وقت ایک نجومی نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ دیکھ لیا تو اس نے سیدہ حلیمہ سے یہ کہا, اقتلی ھذا الولد, معاذ اللہ اس بیٹے کو قتل کرو, انہ لیکسرن علی الاصنام, یہ بیٹا یہ بچہ سارے بتوں کو توڑ دے گا, بتوں کے حامیوں کو ختم کر دے گا اور پوری دنیا پہ اس کا جھنڈا لہرائے گا. یہ ایسے عقیدے کی بنیاد رکھے گا جس کا کبھی بھی مقابلہ نہیں کیا جا سکے گا. وہ یہ سمجھ رہا تھا
کہ کسی مشرق گھرانے میں موجود ہے، لہذا شرک والے آج اپنے بتوں کی محبت میں ان کو قتل کر دیں گے۔ حضرت حلیمہ نے جو ہی یہ بات سنی ہے، لے کے یوں غائب ہوئی ہے کہ وہ نجومی چلا رہا تھا پورے مجمع میں، بچے کو پکڑو، بچے کو پکڑو، ابن سعد نے لکھا ہے، چلا رہا تھا اور پورا مجمع تلاش کر رہا تھا، مگر حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو محبوب اتنے جان سے عزیز تھے، اور اس حد تک بتوں کے اس ماحول میں ان کی محبت سرکار کی ذات کی طرف تھی کہ سارا مجمع تلاش کر رہا تھا، مگر حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ محبوب کو لے کر محفوظ مقام پہ پہنچ چکی تھی۔ یہ وجہ کچھ اصحاب سیر نے لکھی ہے کہ اس وقت یہود اور نصارہ انہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی علامات اپنی کتابوں میں جن کا پتہ چل چکا تھا، بوجھ کی بنیاد پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ درپے ہو چکے تھے، اور کچھ ان کی طرف سے درخواستیں ایسی بھی آ چکی تھیں کہ ہم یہ بچہ شام لے جانا چاہتے ہیں، وہاں بڑے راہب رہتے ہیں، وہ ان کی زیارت کرنا چاہتے ہیں، ہم اس بچے کو فلاں ملک لے جانا چاہتے ہیں، وہاں ان کی بڑی ضرورت ہے، اس طرح کی پیشکشیں بھی آ رہی تھی، اور ان کے پردے میں نہ جانے کون سے مقاصد تھے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ مناسب سمجھا کہ میں یہ امانت ان کی عظیم ماں کے سپرد کر دوں تاکہ کسی طرح کا کوئی نقصان نہ ہو جائے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معصم صلی اللہ علیہ وسلم اس انداز سے دوبارہ اپنی عظیم ماں حضرت سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں جلوہ گر ہوئے۔ انشاءاللہ اس سے اگلا موضوع آئندہ اشتہار کے جو موضوعات ہوں گے ہم اس میں شامل کریں گے، اور مسلسل سیرت کے اس سبق کو آگے بڑھائیں گے۔